السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آٹو مکینک اردو کی جانب سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ مس فائر ہے صرف سی این جی پہ۔ جو یہ ای ایف آئی انجن ہے ہمارے پاس سنا ہوا ای ایف آئی انجن ہے، اس کے اندر یہ ایشو ہے کہ یہ جب گیس کے اوپر آ جاتی ہے تو اس کے اندر رف ہینڈلنگ آتی ہے۔ جب آپ ایکسیلیٹر سے پاؤں اٹھا لیتے ہیں اور ریس کم ہو جاتی ہے تو گاڑی میں جو ہے نا مسنگ آنے، جھٹکے مارنے شروع کر دیتی ہے۔ تو اس کے لیے انہوں نے اسپارک پلگ بھی ہم نے سارے چیک، اسپارک وائرنگ بھی ساری چیک کر لی، سب کچھ کر لیا، پھر بھی یہ مسئلہ سوال نہیں ہے۔ تو اس کے لیے اگر آپ کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ اپنی گاڑی کا جو میپ سینسر ہے اس میپ سینسر کو نکال دیں۔ اس سے آپ کی گاڑی کے اندر گیس کے اندر جو ہے نا وہ رف ہینڈلنگ ختم ہو جائے گی، کیونکہ میپ سینسر کا کام جو ہوتا ہے وہ ایئر کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے۔ ایئر کا پریشر جو ہوتا ہے وہ کمپیوٹر کو بتاتا ہے۔ تب ہم گاڑی میں سی این جی لگاتے ہیں تو آلریڈی ہم اپنی کیونکہ وہ خود بھی ہوا ہوتی ہے، اس لیے ہم اس کا پریشر جو ہے نا آلریڈی ہم پیچھے سے کم کر دیتے ہیں۔ تو یہ پھر مین سینسر جو ہوتا ہے یہ پریشر جو ہے نا اس کو کم ملتا ہے اور یہ پھر کمپیوٹر کو سگنل ایسے کم دیتا ہے، تو پھر کمپیوٹر اس حساب سے ورک کرتا ہے اور آر پی ایم گر جاتا ہے اور گاڑی جھٹکے لگانا شروع کر دیتی ہے۔ تو آپ اگر آپ اپنی گاڑی کو مسلسل سی این جی پہ چلا رہے ہیں تو اپنے میپ سینسر کو گرپ اتار دیں تو آپ کی گاڑی میں کوئی بھی جھٹکے نہیں مارے گی۔ انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کریں۔